अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। याजूज माजूज का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा कि किस तरह से ज़मीन पर आएंगे, और अहादीस से हमें पता चलता है कि इनकी तादाद इंसानों से बहुत ज़्यादा होगी। फिर ये दुनिया में बहुत गदर मचाएंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करेंगे और इनको एक बीमारी लाहिक हो जाएगी जिसकी वजह से ये तमाम के तमाम मर जाएंगे। याजूज माजूज पर डिटेल में बात हम किसी और एपिसोड में करेंगे, मगर यहाँ पर जो बात मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ वो ये है कि इतने ज़्यादा याजूज माजूज और उनकी लाशें आखिर वो जाएंगी कहाँ। तो अहादीस से ही हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला लंबी लंबी गर्दनों वाले ऊंट की गर्दनों जैसे परिंदे ज़मीन पर भेजेगा जो इनकी लाशों को उठा कर ले जाएंगे। दुनिया पर आज भी बहुत से ऐसे बड़े बड़े परिंदे हैं जिनके परों का साइज़ तकरीबन 11 फीट तक हो सकता है, मगर इतने बड़े साइज़ के परिंदे भी क्या किसी की लाश को उठाकर उड़ सकते हैं? अभी भी जो दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा, उड़ने वाला सबसे बड़ा परिंदा माना जाता है, उसका नाम है वेंडरिंग एल्बाट्रॉस, जिसके परों का साइज़ 11 फीट से भी ज़्यादा हो सकता है और जिसका वज़न तकरीबन 7 किलो तक हो सकता है। मगर फिर भी ये परिंदे किसी की लाश को उठाकर तो नहीं उड़ सकते। तो फिर आखिर ये किन परिंदों की बात हो रही है जिनके बारे में सही मुस्लिम की एक रिवायत में हमें मिलता है कि अल्लाह ताला यजूज माजूज की लाशों को उठाने के लिए ऊँटों की गर्दनों जैसे बड़े बड़े परिंदे ज़मीन पर भेजेंगे जो इनकी लाशों को उठाएंगे और ले जाएंगे और जहां अल्लाह चाहेगा वहाँ फेंक देंगे। इन परिंदों का नाम क्या है, ये कहाँ से आएंगे और लाशों को लेकर कहाँ जाएंगे, इस बारे में कुछ भी नहीं बताया गया। ये परिंदे अगर दुनिया के नहीं हैं तो ये कहाँ से आएंगे? ये तो उन परिंदों की बात होगी कि जो अभी आएंगे, मगर कुछ ऐसे परिंदे जो कि इस दुनिया में आ चुके हैं। कुरान पाक में अबाबील का जिक्र, ऐसे परिंदे जिनको अबरहा के लश्कर पर भेजा गया था। सूरह फील में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुमने देखा नहीं हमने हाथी वालों के साथ क्या किया? हमने उन पर परिंदों के झुंड भेज दिए जो उन पर पकी हुई मिट्टी के पत्थर फेंक रहे थे, फिर उनका ये हाल कर दिया जैसे जानवरों का खाया हुआ भूसा। ये बात दरअसल अबरहा के लश्कर के बारे में हो रही है जो 60,000 का लश्कर लेकर खाना काबा को तबाह करने के लिए आया था, जिसके लश्कर में बहुत से हाथी भी मौजूद थे। क्योंकि उर्दू ज़बान में अबाबील एक ख़ास किस्म के परिंदे का नाम है, इसलिए बहुत से लोग आमतौर पर यह समझते हैं कि अबरहा की फ़ौज पर अबाबीलें भेजी गई थीं। लेकिन अरबी ज़ुबान में अबाबील के मायने ऐसे ग्रोहों के हैं जो पै दर पै मुख्तलिफ सिमतों से आए, मतलब हर तरफ से आते हुए ग्रोह, और वो आदमियों के हों या किसी और मखलूक के। बहुत से मुफस्सिरीन के मुताबिक इन परिंदों के झुंड बहरे अहमर की तरफ से आए थे, और बहुत से मुफस्सिरीन का ये कहना है कि इस तरह के परिंदे ना पहले कभी देखे गए थे और ना कभी बाद में देखे गए। ये नजद के परिंदे थे, ना हिजाज के, ना ही ये बहरे अहमर के दरमियान साहिली इलाके के थे। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि इनकी चोंचें परिंदों जैसी थीं और पंजे कुत्ते जैसे, और कुछ मुफस्सिरीन का ये भी कहना है कि इनके सर शिकारी परिंदों के सरों जैसे थे। और ये बात तो तकरीबन तमाम रिवायतों में मिल जाती है कि इनकी चोंच में एक एक कंकर था और पंजों में 2 कंकर, और मक्का के बाज़ लोगों के पास ये कंकर एक मुद्दत तक महफूज रहे, और कुछ लोगों का ये कहना था कि वो मटर के छोटे दाने के बराबर स्याही मायल सुर्ख पत्थर थे। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की एक रिवायत के मुताबिक बिहिजारत मिन सिज्जील, यहाँ पर लफ्ज़ सिज्जील इस्तेमाल हुआ है, इसके बारे में इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि ये लफ्ज़ फारसी के अल्फाज संग और गिल से मिलकर बना है, यानी इससे मुराद वो पत्थर हैं जो मिट्टी के गारे से बने हों, और कुछ रिसर्चर्स का ये कहना है कि ये सल्फर से बने हुए पत्थर थे। वल्लाहु आलम। इन तमाम बातों पर गौर किया जाए तो यूँ महसूस होता है कि ना तो वो परिंदे इस दुनिया के थे और ना ही वो पत्थर। वो आए और बहुत ज़्यादा तादाद में एक 60,000 के लश्कर को यूं कर गए जिस तरह से खाया हुआ भूसा हो, यानी कि इतनी शिद्दत के साथ इस तरह के पत्थर बरसाए
کہ اتنی بڑی فوج کا نام و نشان ہی نہ رہا، تو شاید ہم اس بات کا ٹھیک سے گمان بھی نہیں کر سکتے کہ آخر وہ کس طرح کے پرندے تھے اور وہ کتنی بڑی تعداد میں آئے تھے۔ مگر یہاں پر بھی وہی سوال ہے کہ یہ پرندے آخر کن راستوں سے اس دنیا میں پہنچے تھے؟ کیا یہ وہی راستے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے معارج کہا ہے، یعنی کہ پورٹلز؟ شکاری پرندوں جیسے سر، کتے جیسے پنجوں والے پرندے، اور دوسری طرف اونٹ کی گردنوں جیسے پرندے۔ اور پھر حضرت صالح علیہ السلام کی وہ اونٹنی یاد ہے آپ کو، جس کے لیے حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے ان سے مطالبہ کیا تھا کہ اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو ہمیں ہماری مرضی کے کسی پہاڑ میں سے ایک حاملہ اونٹنی نکال کر دکھائیں۔ آج بھی ریسرچرز کو کچھ پہاڑوں میں تراش کر بنائی ہوئی حاملہ اونٹنیاں ملی ہیں، یعنی کہ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی ایسی قوم گزری ہو جسے اس بات کا شوق ہو کہ اس پہاڑ میں سے، کسی بھی پہاڑ میں سے ایک حاملہ اونٹنی باہر نکل آئے۔ اور کچھ آرکیولوجسٹ کا یہ کہنا ہے کہ یہ اس طرح سے انہوں نے اونٹنیاں بنائی ہیں جس طرح سے یہ پہاڑ سے باہر نکل رہی ہوں۔ اب یہ واقعہ حضرت صالح علیہ السلام سے پہلے کا ہے یا بعد کا، واللہ عالم۔ مگر حضرت صالح علیہ السلام سے جب ان کی قوم نے اونٹنی کا مطالبہ کیا اور جس پہاڑ سے انہوں نے کہا، وہ پہاڑ پھٹا اور اس میں سے اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی اونٹنی کو زمین پر بھیجا جو کہ حاملہ تھی، اور پھر اس نے زمین پر آ کر اپنے بچے کو جنم دیا۔ بہت سی روایات کے مطابق اس کے دودھ سے قوم سمود سیراب ہوتے تھے، یعنی کہ وہ کوئی عام اونٹنی نہیں تھی جسے حضرت صالح علیہ السلام نے کہا تھا کہ یہ اللہ کی اونٹنی ہے، اسے کوئی نقصان مت پہنچانا، ایک دن تم پانی پیو گے اور ایک دن تالاب سے یہ پانی پیا کرے گی۔ جبکہ پھر بھی وہ بدبخت قوم باز نہیں آئی اور حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کر دیا۔ اس اونٹنی کو تو انہوں نے قتل کر دیا، مگر اس کا بچہ جو کہ وہاں سے بھاگا اور اس نے حضرت صالح علیہ السلام کی طرف دیکھ کر 3 دفعہ چیخ ماری، اور روایات کے مطابق وہ اسی پہاڑ میں چلا گیا جس پہاڑ کے پھٹنے کے بعد وہ اونٹنی باہر آئی تھی۔ اس کے بعد وہ بچہ کہاں گیا کوئی نہیں جانتا۔ ایک ایسی اونٹنی جس کے دودھ سے پوری کی پوری قوم فائدہ اٹھا سکتی ہو، وہ ہماری اس دنیا کی اونٹنی تو معلوم نہیں ہوتی۔ بالکل اسی طرح سے آپ نے دابۃ الارض کے بارے میں بھی سنا ہوگا، جو صفحہ پہاڑی کو پھاڑ کر نکلے گا، ہوگا تو وہ جانور مگر لوگوں سے کلام کرے گا۔ یہ قیامت کی آخری نشانیوں میں سے ایک نشانی کے طور پر ظاہر ہوگا۔ جس قوم کے پاس جائے گا اس سے اسی کی زبان میں بات کرے گا، اور یہ ایمان والوں اور غیر ایمان والوں کے چہروں پر نشان لگا کر ان میں فرق واضح کر دے گا، اور وہ اتنی زیادہ تیز رفتاری سے پوری دنیا کو گھومے گا کہ کسی ایک شخص کو بھی نہیں چھوڑے گا جس کے چہرے پر وہ کوئی نشان نہ لگا دے، یعنی کہ اتنی سپیڈ کہ کوئی اس کو پکڑ نہ سکے۔ مگر وہ یہ تمام کام کس طرح سے کرے گا؟ اتنی زیادہ سپیڈ، کیا اس کے پاس سپیڈ آف لائٹ جیسی سپیڈ ہوگی، یا پھر دنیا میں موجود تمام پورٹلز، ورم ہولز اس کے لیے کھول دیے جائیں گے؟ ابھی تک جتنے بھی جانوروں کا ہم نے ذکر کیا، یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے یہ اس دنیا کے تھے ہی نہیں، اور یہ کسی اور دنیا سے کسی خاص انتظام کے تحت اس دنیا میں بھیجے گئے تھے، جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے شاید وہ معارج، وہ راستے، وہ پورٹلز کھول دیے ہوں۔ اس کے بارے میں قرآن پاک اور احادیث میں بار بار اشارہ ملتا ہے۔ مگر پھر بھی کیا اللہ تعالیٰ نے ہمارے فرشتوں اور جنات کے علاوہ اور یہ تمام جانور جو اس دنیا پر موجود ہیں، کیا ان کے علاوہ بھی اور مخلوقات بنائی ہیں جن کا ہمیں کوئی علم نہیں؟ کیا لفظ ارض کا مطلب صرف یہی زمین ہے؟ جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کہ اس کی نشانیوں میں سے ہے آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنا، وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِنْ دَابَّةٍ، اور مخلوقات کا ان میں پھیلا دینا، یعنی کہ آسمانوں اور زمینوں میں مخلوقات کا پھیلا دینا، وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ إِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ، اور وہ اس چیز پر قادر ہے کہ ان سب کو جمع کر دے۔ دابہ یعنی کہ جاندار مخلوقات جنہیں ارض میں پھیلا دیا ہو۔ لفظ ارض کیا صرف اس دنیا کے لیے یوز ہوتا ہے، یا پھر
ہماری اس دنیا کی طرح کی اور بھی بہت سی دنیایں یہاں پر بستی ہیں جن کا شاید ہمیں علم بھی نہیں ہے۔ اور ان اشاروں سے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ کائنات میں اسپیس میں موجود جگہ جگہ پر ارض زمینیں موجود ہوں اور کسی ورم ہول اور پورٹل کے ساتھ ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوئی ہوں۔